ناظرین آپ کو اہم خبر دے دیں، اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب ملیحہ لودھی نے سیکرٹری جنرل سے مطالبہ کیا ہے کہ دیرینہ مسئلہ کشمیر کو حل کرایا جائے، مقبوضہ کشمیر میں بڑھتی کشیدگی جنوب ایشیا کو عدم استحکام سے دوچار کر سکتی ہے۔ ملیحہ لودھی نے یہ بات او آئی سی کے ممالک کے مندوبین کی ہے، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوٹرس سے ملاقات کے دوران کہی۔ انہوں نے کہا ہے اسلام فوبیا اب مسلمانوں کے خلاف پرتشدد انتہا پسندی میں تبدیل ہو رہا ہے، اسلام فوبیا سے نمٹنے کے لیے ٹاسک فورس بنائی جائے۔